والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صدق الله المولانا العظيم. منافقین کی ایک قباحت تو یہ تھی کہ اپنے اعتبار سے تو انہوں نے تجارت کی تھی لیکن وہ تجارت ان کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوئی، نقصان ہی نقصان ہوا اور اصل مال بھی ختم ہو گیا. تجارت سے مراد یہاں یہ ہے کہ انہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی اور کفر کو خرید لیا، اسی میں رہے. ہدایت گویا کہ ان کے پاس آ چکی تھی پوری وضاحت کے ساتھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، خود اس کو تجارت کے ساتھ تشبیہ دے دی. یہ تجارت کے ساتھ تشبیہ اللہ تعالیٰ نے اور بھی جگہ دے دی ہے. مثلا ایک جگہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ایمان والوں سے فرمایا، ایمان والوں سے کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم. اے ایمان والو، کیا ہم آپ کو بتلا دیں ایسی تجارت، تنجیکم من عذاب علیم، جو آپ کو بچائے دردناک عذاب سے. اے ایمان والو، ہم آپ کو ایسی تجارت بتاتے ہیں جس تجارت کے بعد آپ کو ایسا نفع ملے گا کہ عذاب علیم یعنی دوزخ کے عذاب سے بچ جاؤ گے اور جنت میں پہنچ جاؤ گے. تو وہ کون سی تجارت ہے؟ تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ. پھر وہ تجارت تو یہ ہے کہ آپ ایمان لائیں اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، وتجاہدون فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں آپ مجاہدہ کریں، جہاد کریں. بے اموالکم و انفسکم، اپنے مال کے ساتھ بھی اور اپنے جان کے ساتھ بھی، یعنی جہاں مال خرچ کرنے کا موقع ہے وہاں مال بھی خرچ کریں گے، جہاں جان خرچ کرنے کا موقع ہے وہاں جان بھی خرچ کر لیں گے. تو یہ تجارت ایسی ہے جس سے آپ دوزخ سے بچ سکیں گے. ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم لوگ سمجھتے ہو. پھر آگے اس پر وعدہ بھی ہے کہ آپ کے لیے کیا کیا ہوگا اس میں. یغفر لکم ذنوبکم، تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. ویدخلکم جنات، اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ایسے باغوں میں داخل فرمائیں گے، تجری من تحت الانہار، ان باغوں کے اندر نہریں جاری ہوں گی، چشمے ہوں گے خوب. ومساکن طیبۃ، اور صاف ستھرے گھر ہوں گے وہاں. فی جنات عدن، اور وہ ہمیشہ کی جنت ہوگی جہاں تم کو رہنا ہے. ذالک الفوز العظیم، یہ تو بہت بڑی کامیابی ہے. تجارت اصل میں کہتے ہیں کہ جب شوق و ذوق کے ساتھ اور پوری رضامندی کے ساتھ آدمی ادھر سے ایک چیز دے دے، ادھر سے دوسری چیز لے لے. اسی لیے تجارت کے اندر ضروری ہے طرفین کا رضامند ہونا، اور یہ قرآن پاک میں بھی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ حاضرۃ تدیرونها بینکم. کہ اے ایمان والو، کسی کا مال تمہارے لیے حلال نہیں ہے، اور مت کھاؤ ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے. الا ان تکون تجارۃ، ہاں اگر تم تجارت کرو گے، ان تراضی منکم، آپس میں رضامندی کے ساتھ. تو تجارت کو تجارت اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں رضامندی ہوتی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان لوگوں نے جو تجارت کی، گویا اپنی خوشی سے اور اپنی رضامندی سے انہوں نے کفر کو لے لیا اور اسلام کو دے دیا، اس لیے نقصان ہو گیا، یہ بیوقوف ہیں. ایمان والوں سے فرمایا کہ تم اللہ پر ایمان لے آؤ اور رسول اللہ پر ایمان لاؤ. وہ تو ایمان لانے والے تو تھے ہی تھے ایمان والے، لیکن مطلب تو یہ ہے کہ اس کو ایمان کو چھوڑو
مت، اس پر مضبوط رہو. تو ورنہ یہ کیسے فرمایا جاتا ہے یا الذین آمنوا حالت الکم، ایمان والو، مطلب تو یہ ہے کہ جو ایمان ہم نے آپ کو عطا فرمایا ہے اس پر ثابت قدم رہو اور اس کا انجام یہ ہے. تو ان سے فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے، انہوں نے تو تجارت کی لیکن ان کی تجارت سے ان کو کوئی نفع نہیں پہنچا، راس المال بھی ضائع ہو گیا، زندگی برباد و تباہ ہو گئی. اب فرمایا کہ یہ بیوقوف ہیں اور احمق ہیں، تجارت کرنے کا سلیقہ بھی نہیں. اب اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے بعد دو مثالیں بیان فرمائی ان منافقین کی. کتنی مثالیں؟ دو. یہ مثالیں بھی کیا عجیب و غریب ہے، مفسرین نے اس کے اوپر صفات کے صفات لکھ دیے ہیں. عجیب مثال اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی، اتنے مطلب لکھے ہیں اس کا، ایک مطلب یہ بھی ہے، ایک مطلب یہ بھی ہے، ایک مطلب یہ بھی ہے، عقل حیران ہو جاتی ہے اللہ کا کلام. تو دو مثالیں اللہ تبارک اس میں عطا فرمائیں. ایک مثال مفسرین فرماتے ہیں وہ ہے ناری. کیا ہے؟ ناری ایک مثال ہے. دوسرے مائی، پانی کی ایک مثال ہے. تو ایک میں گویا کہ نار کا تذکرہ ہے، اور نار یعنی آگ، اس میں جو ہے آگ کے اندر تو روشنی بھی ہوتی ہے، حرارت گرمی بھی ہوتی ہے، تو چونکہ نور میں بھی روشنی ہوتی ہے، تو گویا کہ ایک مثال وہ دے دی جس میں روشنی کا تذکرہ ہے، ایک مثال اس کی دے دی جس میں پانی کا تذکرہ ہے. اور پانی کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا وجعلنا، ہم نے ہر چیز کو پانی کے ذریعے سے، وجعلنا من الماء کل شیء حی، ہم نے ہر چیز کو زندگی بخشی ہے پانی کے ذریعے سے. کس سے؟ جی. تو دو مثالیں دے دی ہیں. دو مثالیں کیوں دے دی؟ بعض حضرات فرماتے تھے منافقین کے دو طبقے تھے. کتنے؟ یعنی دو قسم کے منافق تھے. ایک تو وہ ہے کہ جو بالکل ہر دھرم تھے، کفر بھرا ہوا تھا ان کے دلوں میں، وہ بالکل ہی مائل نہیں ہوتے تھے اسلام کی طرف، تو وہ تو ایک جماعت تو ان کی تھی. ان کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سمن بکمن عمیون، یہ تو بہرے بھی ہیں اور سمر گونگے بھی ہیں، بہرے بھی ہیں اور یہ اندھے بھی ہیں. فہم لا یرجعون، ان کا واپس آنا تو ناممکن ہے، تو نہیں آئیں گے. یہ تو پہلی قسم ہے ہر دھرم کی. دوسری قسم وہاں تھی مدینہ طیبہ میں، منافقین ہی کی، لیکن وہ متردد تھے. متردد میں وہ تذبذب میں تھے. کیا؟ کبھی تو وہ دیکھتے تھے کہ اسلام تو حق ہے، تو جی چاہتا تھا کہ اسلام قبول کر لیں، لیکن پھر جب دیکھے اس میں تو روزہ بھی رکھنا ہے، اس میں تو فلاں فلاں کام بھی کرنے ہیں، تو ان کے خواہشات کے خلاف جو چیزیں آتی تھیں، اس لیے وہ پھر واپس چلے جاتے اپنے کفر کی طرف. اور ان کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ تذبذب کا شکار ہیں. کس کا؟ تذبذب کا شکار ہے. ان کے اندر تردد ہے، یعنی وہ ان کے اندر نہ یہ ادھر کے ہیں نہ یہ ادھر کے ہیں. یہ بھی قرآن پاک نے فرمایا ان کے بارے میں، فرمایا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہارے جی سے کھڑے ہوتے ہیں، یعنی مطلب دل میں کوئی بشاشت نہیں ہے، کوئی چاہت بھی نہیں ہے، اب کیا کریں گے، دیکھا دیکھی کرنا ہی پڑے گا. یُرَاءُونَ النَّاسَ، اور جو اٹھتے ہیں نماز کے لیے وہ بھی محض لوگوں کو دکھانے کے لیے، ہوشا ہوشن کے نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے تو اٹھنا ہی نہیں. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، وہ اللہ تعالیٰ کو تو یاد بھی نہیں کرتے مگر یہی تھوڑا سا ظاہری اعتبار سے، تاکہ لوگ دیکھیں گے کہ امتش ایسی سی. مذبذبین بین ذالک، وہ ان دونوں کے بیچ میں لٹکے ہوئے ہیں، تردد میں ہیں. لا الہ الا ولا الہ الا، نہ ان کی طرف نہ ان کی طرف. تو یہ فرمایا، اس کا کیا مطلب ہے نہ ان کی طرف نہ ان کی طرف؟ حاشیہ میں لکھا ہے، یعنی منافقین تو بالکل تردد اور حیرت میں گرفتار ہیں، نہ ان کو اسلام پر اطمینان ہے نہ کفر پر. پہلے والوں کو تو کفر پر اطمینان تھا، مسئلہ ہے اس کو ٹھیک تو، لیکن یہ ہے نہ ان کو اطمینان پر، اسلام پر اطمینان ہے جیسے مسلمانوں کو ہے، نہ کفر پر ہی کہ جیسے کافر ہیں مطمئن بیٹھے ہیں اپنے کفر پر. سخت پریشانی میں مبتلا ہیں، کبھی ایک طرف جھکتے ہیں کبھی دوسری طرف. یہ فرمایا کبھی ادھر کبھی ادھر، تو اس کو کہتے ہیں یہ تذبذب میں ہے. مذبذبین بین ذالک، یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا. تو بہرحال دو مثالیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائیں. کتنی؟ دو مثالیں. ایک مثال تو بیان فرمائی ان کی جو بالکل ہی سخت قسم کے منافقین تھے، کفر ان کے بھرا ہوا تھا، کبھی وہ مائل نہیں ہوتے تھے اسلام کی طرف، ان کی مثال پہلی مثال ہے. کیا فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے؟ فرمایا مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال، ان منافقین کی مثال کمثل الذی، اس شخص کی مثال ہے. یہ الذی بظاہر تو واحد ہے، یہاں جمع کے معنی میں ہے. تو
واحد بھی ترجمہ کر سکتے ہیں جمع کی، کیونکہ اللہ جی کی شان یہی ہے کہ کبھی کبھی یہ جیسے وہ خود تم کل جی خاص ہو، بہت مثال اس کی قرآن پاک میں بھی ہے۔ تو ان کی مثال ہے، اس شخص کی مثال اس توقد نعرہ جس نے آگ جلائی، تو آگ جب جل جاتی ہے تو ظاہر سی بات ہے تو روشنی پھیلتی ہے۔ آگ جلائی، آگ جلانے کے اس کو کرنا کیا ہے؟ آگ جلانے کے بعد اس کو اس آگ کو لکڑیوں کو اٹھانا ہے اور آگے چلنا ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا آج بھی ہے بعض علاقوں میں، میں ایک جگہ گیا ابھی چند دن پہلے، تو رات کا اندھیرا تھا تو لوگ چلے گئے اپنے گھروں کو مسجد میں بیان کے بعد، تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں وہ لکڑی جلائے ہوئے ہیں اور وہ جا رہے ہیں، اسی کی بیٹری ویٹری ان کے پاس تھی نہیں، پہاڑی علاقہ تھا تو ہاں ہاں وہی اس کو لے جا کے جا رہے تھے، جیسے لکشمن جی کاشر پور تو وہاں سے چلے جا رہے تھے۔ تو اس طرح سے جنگلوں کے اندر یہ لوگ لکڑی وہ جلاتے تھے، رات کو بھی وہاں بیٹھتے تھے تاکہ نظر بھی آ جائے، سب اپنا کھانا وغیرہ پکائے، وہ جو کچھ کرنا ہو، یہاں تک کہ صبح ہو جاتی تھی، یا اسی طرح سے اندھیرے میں کچھ لکڑی وغیرہ جلا کے راستہ دیکھتے تھے اور چلتے تھے۔ فرماتے ہیں ان کی مثال اس شخص کی مثال ہے جس نے آگ جلائی، تو اس کے بعد جب پورا ماحول جو اس کے ارد گرد آس پاس کی چیزیں ساری نظر آنے لگی، بالکل نظر آنے کی کون سی چیز کہاں ہے، تو اس کے بعد ہوا کیا، اب تو یہ ہے کہ اب تو اسی روشنی میں یہ آگے چلتے جائیں گے چلتے جائیں گے، لیکن اچانک ایسا ہوا کہ ذہب اللہ بنورہم، اللہ تعالیٰ ان کے نور کو لے گیا۔ اب نور سے مراد کیا ہے، اس کے بھی دو معنی ہیں۔ ذہب اللہ بنورہم، ایک مطلب تو اس کا یہ ہے کہ آگ تو جلائی، لیکن جلانے کے بعد اب تو آگے راستہ طے کریں گے، لیکن خود وہ نابینا ہو گئے، تو جب وہ نابینا ہو گئے تو اب وہ جو روشنی جل رہی ہے تو اسے کوئی فائدہ ہی نہیں، کوئی فائدہ اس کا نہیں ہے، اس لیے کہ سورج کی روشنی کے ساتھ ساتھ تو آنکھ کی روشنی بھی ضروری ہے۔ جب اگر سورج تو ہے چمک رہا ہے، دوپہر کا وقت ہے، لیکن خود ایک آدمی نابینا ہے تو اسے کیا فائدہ ہے، وہ تو نابینا ہے۔ تو اس طرح سے فرمایا گویا کہ ان منافقین کی آنکھیں ہی ختم ہو گئی، اب جب وہ اندھے ہو گئے تو ظاہر سی بات ہے اب روشنی ہو نہ ہو ان کے بارے میں تو یکساں ہے، تو سواؤن علیہم ہیں انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، بہرحال یہ تو یکساں گئے، آپ منزل پر نہیں پہنچ سکیں گے، ایک مطلب تو اس کا یہ ہے۔ دوسرا مطلب یہ ہے، اچھا اس میں تشبیہ کس سے دے دی گئی، یہ آگ سے کیا مراد ہے، فرمایا آگ سے مراد ہے اسلام، کیا اسلام جو ہے اس کی روشنی ہے، ہر طرف سے اس کی روشنی پھیل گئی اور سب اب ہر چیز نظر آنے لگی، یہ چیز یہ ہے اور یہ چیز پتھر ہے، یہ چیز لکڑی ہے، یہ چیز فلاں چیز ہے، یہ انسان ہے، یہ جانور ہے، یہ درخت ہے، یہ راستہ ایسا ہے، ساری چیزیں نظر آنے لگی۔ وہ اسلام آیا تو حق و باطل سب واضح ہو گیا، حق و باطل سب واضح ہو گیا، تو اگر انسان نابینا ہو گیا تو کچھ بھی فائدہ نہیں۔ یا یہ ہے کہ وہ جو روشنی تھی وہی روشنی بجھ گئی، وہ روشنی بجھ گئی، تو جب وہ روشنی بجھ گئی تو اگر آدمی کی آنکھیں بھی ہو تب بھی تو آگے کچھ بھی نہیں رہے گا۔ تو بہت سارے معنی اس کے ہیں، تو ایک تو یہ ہے کہ اسلام کو تشبیہ دے دی اس روشنی کے ساتھ، اور منافقین وہاں تھے لیکن وہ نابینا ہو گئے، اندھے ہو گئے، اس لیے اب ان کو کوئی اس سے فائدہ پہنچانے بالکل۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ آگ جلانے والا کون ہے، یہ بھی مفسرین نے فرمایا آگ روشن کرنے والا، گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگ روشن فرمائی، آگ سے مراد یہاں روشنی، روشنی کرنا، تو روشنی کیونکہ اس آگ کا اصل مبدا بھی تو نور ہی ہے۔ تو عربی میں دو لفظ آتے ہیں، ایک نور ایک ضیاء، نور میں جو ہے حرارت نہیں ہوتی ہے، ضیاء جو ہے اس میں پھیلاؤ اور انتشار بہت ہوتا ہے، اس لیے قرآن پاک نے فرمایا جعل الشمس ضیاء وجعل القمر نورا، یہ فرمایا، تو قمر کے لیے نور کا استعمال فرمایا، چاند کے لیے اور سورج کے لیے ضیاء فرمایا ایک جگہ۔ تو اب جب یہ روشنی بجھ گئی اب وہ کہاں جائیں گے، ہوا تارا کمفی ظلمات لا یبصرون، اب یہ لوگ جو ہے اندھیرے میں ہی رہ گئے، اب ان کو نظر آ نہیں رہا ہے۔ مطلب تو یہ ہے کہ اسلام کے نور سے انہوں نے فائدہ کچھ بھی نہیں اٹھایا، اور جن لوگوں کو فائدہ اٹھانا تھا وہ تو چلے آگے، لیکن یہ تو خود نابینا ہو گئے، اس وجہ سے ان کو اب کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ تو جیسے دن میں نابینا کو نظر نہیں آتا ہے تو رات میں بھی اس کو نظر نہیں، تو رات دن اس کے لیے یکساں ہیں، یہ ایک مثال اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمائی۔ تو یہ ہے، ہمیں اس کا تھوڑا حاشیہ پڑھ لیتا ہوں، حضرت مفتی تقی صاحب علیہ الرحمٰن نے دامت برکاتہم نے یہاں حاشیہ لکھا ہے، یہاں سے ان منافقین کی مثال دی جا رہی ہے جو اسلام کے واضح دلائل سامنے آنے کے باوجود نفاق کی گمراہی میں پھنسے رہے، اسلام کے واضح دلائل کو آگ کی روشنی سے تشبیہ دی،
آگ کی روشنی سے، جس طرح اس روشنی سے ماحول کی چیزیں صاف نظر آنے لگتی ہیں، اسی طرح اسلام کے دلائل سے حقیقت ان پر واضح ہو گئی، لیکن پھر ضد اور انعد کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ روشنی ان سے سلب کر لی اور وہ دیکھنے کی قوت سے محروم ہو گئے۔ یہ تو ان کی مثال ہے، منافقین کی پہلی مثال تو ان منافقین سے متعلق تھی جو اسلام کے واضح دلائل سامنے آنے کے باوجود خوب سوچ سمجھ کر کفر اور نفاق کا راستہ اختیار کیے ہوئے تھے۔ یہ تو ایک مثال دی گئی۔ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ فرمایا سمن بکمن، سمن سم کے معنی آتے ہیں بہرا، بکم کے معنی آتے ہیں گونگا، کہتے ہیں یہ بہرے بھی ہیں گونگے بھی ہیں عمی و نابینا بھی ہیں، فہم لا یرجعون، اب یہ واپس نہیں آئیں گے، یعنی جس راستے پر یہ چل رہے ہیں واپس، اور واپس کیوں نہیں آئیں گے؟ واپس آتا ہے آنکھ والا لیکن تو آنکھ تو نہیں، واپس آتا ہے جس کو آواز پیچھے سے دی جائے کہ ارے بھائی وہاں کہاں جا رہے ہو، ادھر مڑو ادھر مڑو، تو لیکن وہ تو کان بھی نہیں ہے۔ اگر وہی کسی کو پکارتے کہ ہے اشفق سن پھلن جائے، اشفن تو واسطے کیوں زبان بھی نہیں، تو ظاہر سی بات ہے اگر کوئی شخص ایسا ہو تو وہ کہیں جا رہا ہو تو آپ اس کو پیچھے سے کتنی آوازیں دیں تو جب وہ سنتا ہی نہیں، اور اگر آنکھ ہوتی کم از کم تو دیکھ لیتا کچھ نہ کچھ راستہ پا جاتا، تو جب آنکھ بھی نہیں اور کان بھی نہیں اور زبان بھی نہیں، اس لیے فرمایا کہ جس راستے کو وہ سمجھ رہے ہیں یہی صحیح ہے، اور وہ چلتے رہیں گے واپس نہیں آئیں گے، اور آگے خطرہ ہے مر جائیں گے گر جائیں گے جان چلی جائے گی۔ بہرحال دنیا کا نابینا ہونا یا بہرا ہونا اس میں اگرچہ آدمی کو نقصان ہے لیکن یہ نقصان دائمی نہیں ہے، لیکن وہ تو دائمی نقصان ہے، اس لیے ایک تشبیہ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے دے دی ان منافقین کے کو اس کے ساتھ جو بالکل کٹر قسم کے منافقین تھے۔ یہ فرمایا، اب لفظی ترجمہ اس کا کیا ہے؟ مثلہم، ان لوگوں کی مثال، کا مثل الذی استوقد نارا، کا مثل مثال ہے الذی، اس شخص کی، استوقد نارا جس نے آگ جلائی روشن کیا اس کو، فلما اضاءت، پس جب اس روشنی نے اس آگ نے روشن کر دیا، ما حولہ جو اس کے ارد گرد ہے، جو اس کے وہ سب نظر آ گیا، تو ذہب اللہ بنورہم، اللہ تبارک تعالیٰ لے گیا ان کے نور کو، یعنی مطلب یہ ہے کہ آنکھوں کی روشنی چلے گی، چلی گئی، اب کچھ نظر نہیں آتا، وترکہم فی ظلمات، اور ان کو انہیں اندھیریوں میں چھوڑ دیا۔ یہاں نور کو واحد لائے، ظلمات کو جمع لائے، اس لیے کہ نور ایک ہی ہوتا ہے، ظلمتیں بہت ساری ہوتی ہیں، کفر کی اور شرک کی اور انعد کی اور ہر درمی کی، اس لیے ظلمات کا سیگا جمع کا ہے اور نور ہمیشہ واحد ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک ذات کو بھی فرمایا، اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمان اور زمینوں کا نور ہے جی، تو فرمایا کہ لا یبصرون، اب ان کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ سمن، سم کے معنی آتے ہیں بہرا ہونا، کیا زڑ، بکمن گونگے ہیں، عمیون اندھے ہیں، فہم لا یرجعون چنانچہ وہ واپس اب نہیں آئیں گے۔ واو یہاں نہیں لائے سمن و بکمن، نہیں، اس کا مطلب تو یہ ساری کی ساری صفات ان کے اندر موجود ہیں۔ ایک تو یہ مثال بیان فرمائی، اسلام کو اس میں تشبیہ دے دی، کس کے ساتھ؟ اس کے ساتھ، آگ کے ساتھ۔ دوسری مثال فرمایا اللہ تعالیٰ نے، او کصیب من السماء، یا مثال ہے اس بارش کی مثال، اس صیب کے معنی بارش، لیکن وہ بارش جو بہت بارش برس رہی ہو، بہت زیادہ بارش، من السماء آسمان سے، سما اوپر والی ہر چیز کو کہتے ہیں، اس لیے بادل کو بھی سما کہتے ہیں۔ ان کی مثال ہے جیسے آسمان سے بارش برستی ہے بہت زیادہ، فیہ ظلماتن، اس بارش کے اندر اندھیرا بھی ہے، اس لیے کہ جب بارش برستی ہے، بادل بھی جب بہت گھنے ہوں تو اندھیرا ہوتا ہے، رات میں تو ہوتا ہی اندھیرا، تو دن میں بھی کبھی کبھی اندھیرا ہو جاتا ہے کیونکہ اچھی روشنی پھر رہتی نہیں ہے، جب بادل تہ کے اوپر تہ ہوں، گھنے بادل ہوں، پھر بارش بھی بہت زبردست برس رہی ہو، پورے افق کو اس نے گھیر لیا ہو، ورنہ اگر بادل ہلکے پھلکے ہیں تو بارش بھی ویسی ہوتی ہے، یا ایک جگہ میں بارش ہے دوسری جگہ نہیں، لیکن جب پورا آسمان بھرا ہوا ہو، پورا افق بھرا ہوا اور بادل بہت ہوں تو بارش بہت زیادہ برستی ہے۔ فرمان فیہ ظلماتن، اس میں ظلمتیں ہیں، ورعدن، رعد کے معنی آتے ہیں آواز، جس کو گرج کہتے ہیں، وبرقن، اور بجلی، یعنی تتمس آنکھیں نہیں گڑتی، بیش تتمس گگڑا آئیے، رعد اس کو گرج کہتے ہیں، کڑک، وبرق، اور بجلی، وزملن،
تو یہ فرمایا کہ تو ایک آدمی جا رہا ہے، جنگل ہے، رات کا وقت ہے اور زبردست اندھیرا ہے اور بارشیں بھی ہیں، ادھر سے گڑ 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 ہو رہا ہے، زبردست گھبرا رہا ہے، تو یجعلون اصابعہم، وہ ڈالتے ہیں اپنی انگلیوں کو، یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انگلیاں پوری کی پوری بہت زور سے ڈالتے ہیں، فی آذانہم، اپنے کانوں میں، من السوائق حضر الموت، سوائق کسے کہتے ہیں، سوائق کے معنی آتے ہیں یہ جو کڑک کی آواز آ رہی ہے، یہ کڑک کی آواز تراٹما پہ کن جائے پیٹھ، تو ڈرتے ہیں، تو ہے موت کے ڈر کی وجہ سے یہ انگلیوں کو اس میں بند کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرمانا چاہتے ہیں؟ اس میں فرمانا چاہتے ہیں کہ ایک آدمی جو ہے وہ اندھیرے میں جا رہا ہے اور اس میں جو ہے وہ بہت گرج چمک ہے، اب وہ اس سے بچنا چاہتا ہے تو لیکن وہ اپنے انگلیوں کو ٹھونستا ہے کہ اس میں کانوں میں، تو ظاہر سی بات ہے اس سے تو بچے گا نہیں، جب بجلی گرے گی تو وہ تو تب بھی گرے گی، تو یہ تو اس کی بیوقوفی ہے کہ وہ اس سے بچنا چاہتے ہیں۔ حضر الموت، واللہ محیط بالکافرین، آگے آئے گا اس میں کہ جب بجلی چمکتی ہے تو وہ تھوڑا سا آگے چلتا ہے، جب وہ بجلی رک جاتی ہے تو پھر وہیں کھڑے کا کھڑا رہا۔ اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، دیکھیے اس میں کیا فرماتے ہیں، اس میں فرماتے ہیں یہ منافقین کے اس گروہ کی مثال دی جا رہی ہے جو اسلام لانے کے بارے میں تذبذب کا شکار تھا، کس کا، جب اسلام کی حقانیت کے دلائل سامنے آتے تو اس کے دل میں اسلام کی طرف جھکاؤ پیدا ہوتا اور وہ اسلام کی طرف بڑھنے لگتے، لیکن جب اسلامی احکام کی ذمہ داریاں اور حرام و حلال کی باتیں سامنے آتی تو وہ اپنی خود غرضی کی وجہ سے رک جاتے تھے۔ یہاں اسلام کو ایک برستی ہوئی بارش سے تشبیہ دے دی، یہ بارش جو ہے فرمایا یہ تو اسلام ہے، یہ تو اس سے زمین زندہ ہو جاتی ہے، پھل فروٹ اگتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، اور اس میں کفر شرک کی خرابیوں کا جو بیان ہے اس سے اندھیریوں سے تشبیہ دے دی، کیونکہ قرآن پاک میں ہے فلاں چیز کفر ہے، فلاں چیز شرک ہے، فلاں چیز ظلم ہے، تو اس کو تشبیہ دے دی کس کے ساتھ، اندھیری کے ساتھ، جیسے حدیث پاک میں ظلم ظلمات یوم القیامہ، جو دو آدمی جو دنیا میں ظلم کرتا ہے قیامت کے دن وہ اندھیریوں میں پھنس جائے گا۔ تو یہ تو بارش تو ہے اسلام، بارش اچھی چیز ہے، رحمت باران اس کو کہتے ہیں، اور آسمان سے برس رہا ہے، خوب برس رہا ہے، لیکن اندھیری بھی ہے، فرمایا وہ اندھیری جو ہے اس میں، وہ یا قرآن پاک کے اندر جو آیتیں ہیں کفر کے بارے میں، تو یہ اندھیریوں سے تشبیہ اس کو دے دی گئی ہے، اور اس میں کفر اور شرک پر جو عذاب کی جو دھمکیاں دی ہیں اسے گرج سے تشبیہ دے دی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کافروں کو یوں کریں گے اور ان کو سرابیلہم من قطران، تارکول کے کرتے پہنائے جائیں گے، ان کو ایسا ایسا عذاب ہوگا، عذاب علیم ہوگا، عذاب شدید ہوگا، عذاب مہین ہوگا، اس طرح ہوگا، یہ جو دھمکیاں ہیں، اور اگر اس کفر نہیں چھوڑا تو ایسا کریں گے اور ایسا کریں گے، یہ ساری چیزیں ہیں، تو یہ دھمکیاں ہیں، وہ اس دھمکی کو تشبیہ دے دی کس کے ساتھ، وہ جو گھڑ گھڑ کے ہوتا آدمی گھبراتا ہے نا اس وقت، تو جب یہ منافقین دھمکیاں سنتے تھے تو گھبراتے تھے، پھر یہ چاہتے تھے ہم سنیں ہی نہیں، ہم اس لیے کانوں میں انگلیاں ٹھونس دیں گے تو سنیں گے ہی نہیں، یہ فرمایا۔ تو نیز قرآن کریم میں حق کے جو دلائل ہیں اور جو حق کو تھامنے والوں کے لیے جو جنت کے وعدے کیے گئے ہیں انہیں بجلی کی روشنی سے تشبیہ دے دی، جیسے وزملنچ، کیونکہ اسے تو راستہ نظر آتا ہے، جب یہ روشنی ان کے سامنے چمکتی ہے تو چل پڑتے ہیں، مگر کچھ دیر میں ان کی خواہشات کی ظلمت ان پر چھا جاتی ہے تو کھڑے رہ جاتے ہیں، تو کھڑے اپنی جگہ پر کھڑے رہ گئے۔ تو اسی طرح سے جب قرآن کریم کفر اور فسق پر عذاب کی وعیدیں سناتا ہے تو یہ اپنے کان بند کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم عذاب سے محفوظ ہو گئے، ہم عذاب سے ہے یلنا اس بوز یا اس کا چھوئیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تمام کافروں کو گھیرے میں لے رکھا ہے، وہ اس سے بچ کر نہیں جا سکتے، واللہ محیط بالکافرین۔ تو یہاں یہ جو فرمایا کہ منافقین چاہتے ہیں کہ ہم بھی اسلام قبول کریں، لیکن اس کے بعد جو اس میں یہ آتا ہے کہ تمہیں یہ بھی کرنا پڑے گا اور وہ بھی کرنا پڑے گا، یہ سارے احکامات پر اس پر عمل کرنا پڑے گا، تو ان کو پریشانی ہوتی ہے۔ پریشانی کس چیز کی ہوتی ہے کہ ان کی طبیعتیں اس کے لیے آمادہ نہیں ہے، اور اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا حجبت النار بشہوات، اس کا مطلب کیا ہے، یہ روایت ہے، ترمذی شریف میں بھی ہے اور دوسری کتابوں میں بھی ہے، اس کتاب میں سناتا ہوں، مسلم شریف میں بھی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجبت النار بشہوات، کہ دوزخ کو اللہ تعالی نے کنارے کنارے میں شہوتیں رکھی ہیں، وہ حجبت الجنت بالمکاره، اور جنت کے ارد گرد جو ہے
ایسی چیزیں رکھی ہیں جو نفس کے اوپر غرہ ہیں. متفق علیہ, یہ متفق علیہ روایت بخاری اور مسلم دونوں میں ہے, البتہ مسلم میں لکھا ہے حفت, حجبت کے بجائے حفت. ابھی یہ روایت واضح نہیں ہو گئی, یہ روایت دوسری جگہ ہے اور بہت لمبی روایت ہے, اس کو آپ سن لیجئے, بہت عجیب روایت ہے یہ. اس کو ترمذی اور ابو داؤد اور نسائی تینوں نے نقل کیا. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل فرماتے ہیں کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت کو پیدا فرمایا, لما خلق اللہ الجنت قال لجبرائیل اذهب فانظر الیہا, تو اللہ تبارک تعالیٰ نے جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, فرمایا جبریل علیہ السلام جاؤ جنت دیکھ لو. تو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور جنت کو دیکھ لیا. اللہ اکبر, ایسی جنت, اے آرام اور راحت اور چیز. تو فذهب, وہ گئے, فنظر الیہا اور پورا دیکھ کے آئے, وَإِلَى مَا أَعَدَّ اللَّهُ لِأَهْلِهَا فِيهَا, اور اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے جو چیزیں تیار کر رکھی ہیں ان کو مشاہدہ کیا. ثم جاء, واپس آ گئے, کہنے لگے فقال اے رب وعزتك, اے میرے پروردگار آپ کی عزت کی قسم, لا يسمع بها احد الا دخلها, جو بھی آپ کا بندہ اس کے بارے میں سنے گا کہ جنت فلان جگہ ہے اور اس طرح سے اللہ نے بنائی ہے, سب داخل ہو جائیں گے اس میں, سب اس میں داخل ہو جائیں گے. اللہ نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے. ثم حفها بالمكاره, پھر اللہ تعالی نے اس جنت کے ارد گرد بھاڑ لگا دی, یعنی کثیر پر تار تھنس اندھو اندھو باقی چیز. کیسی چیزیں رکھ دی؟ ایسی چیزیں جو آدمی کے نفس کو پسند نہیں, آدمی چاہتا نہیں ان چیزوں کو, اس کو لگا دیا ارد گرد, تمام چیزیں لگا دی. یعنی جنت میں جانے کے لیے پہلے ان چیزوں کو ان کو پار کرنا پڑے گا. تو پھر وہ گئے دیکھنے کے لیے. ثم قال یا جبرائیل اذهب فانظر, فرمایا جبرائیل جاؤ دیکھو جنت. پھر فانظر قال فذهب, وہ گئے, فنظر الیہا, جب دیکھا اوہو یہ تو شنیبر کی واریا چیز تھی میتم رہی تھی. تو جب انہیں دیکھا کہ یہاں تو بہت ساری چیزیں ہیں اور آدمی اندر والی چیز تو دیکھے گا نہیں, وہ تو باہر والی چیز ہی پہلے دیکھے گا کہ باہر کیا کیا چیزیں ہیں دیوار کے باہر. ثم جاء فقال اے رب و عزتک لقد خشیت اللہ یدخلها احد, کہنے لگے اے میرے رب مجھے اندیشہ ہے ایک بھی اندر نہیں جائے گا, ایک بھی اندر کیوں, اس لیے ان چیزوں کو دیکھ کر تو سارے راستہ موڑ لیں گے. تم تو میں نے اوڑ کر گسا چنا وشن آیت کیا چاہتے ہیں, اوڑ نہیں کیا یوں اوڑ گسا ہو تو وہاں کوئی نہیں جائے گا. کیوں, یہ جو جنت سے باہر آپ نے یہ چیزیں لگا دی ہیں, نفس ان کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ تو مکارے ہیں, نفس تو مانتا نہیں. مثلاً بوت چھلن خندرے آب سویت ہے نا, اس میں کون سا مزہ ہے؟ ایمان والے کو تو مزہ آئے گا کہ بھائی مجھے جنت ملے گی, ثواب ملے گا, لیکن ظاہری اعتبار سے تو کوئی خاص مزہ تو ہے نہیں اس میں. یا ایسے آپ رمضان کے روزے رکھیں, بھوک پیاس برداشت کرنی ہے اور نیند کا تقاضا ہے, اور آپ کو نیند کے لیے کیا کرنا, اٹھنا ہے. اسی طرح سے مفت کی دولت حرام کی مل رہی ہے اور آپ اس کو کیا کر رہے ہیں, چھوڑ رہے ہیں. یہ فرمایا کہ مجھے لگتا ہے کہ اب جنت میں کوئی جائے گا ہی نہیں, یہ فرمایا. فلما خلق اللہ النار, جب اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو پیدا فرمایا, قال یا جبرائیل, تو جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اے جبرائیل اذهب فانظر الیہا, جاؤ دوزخ کو دیکھ کے آؤ. قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فذهب, جبرائیل علیہ السلام گئے, فنظر الیہا, جا کے گئے اور اس کو دیکھ لیا. ثم جاء, پھر آ گئے, فقال اے رب و عزتک, اے میرے پروردگار قسم آپ کی عزت کی, لا يسمع بها احد فيدخلها, جو بھی آدمی دوزخ کے بارے میں سنے گا ایک بھی وہاں نہیں جائے گا, سب لوگ بھاگیں گے وہاں سے, دور رہنے کی کوشش کریں گے. آخت کا اس نوروزی کھا لیا جہنم. فحفها بالشہوات, اللہ نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے. تو جہنم کے اندر اتنی شہوتیں رکھیں کیا, کی جائے تھے گون ول, بھی جائے تھے نچن ول, بھی جائے تھے ڈانس کرن ول, اچھا بھی جائے مجرس ول ہے نا, یہ تماشے, بھی جائے تھے شراب, یعنی مطلب ہے کہ ایسی چیزیں تھیں جو نفس کو کیا ہیں مرغوب ہیں, یہ کنارے کنارے پر لگا کے رکھ دیا. اندر محال سے پتا کاش. تو جب شہوتیں رکھی جس میں مزہ ہے, دیکھنے میں مزہ ہے, ڈانس ہیں, تماشے ہیں, اور عریانیت ہے, اور کیا کیا ہے, آزادیاں ہیں, یعنی کوئی شریعت کی کوئی پابندی, یہ سارے تماشے ہیں. آہ اور جھول سے کیا کیا سے تماش, تارخ مال سے ہے نا, ڈیکوریشن ہے, یعنی خرافات ہیں, شیطانی کام ہیں. ثم قال یا جبرائیل اذهب فانظر الیہا, اسے کہا جبرائیل جاؤ دوزخ کو پھر ایک مرتبہ دیکھ کے آؤ. قال فذهب, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جبریل گئے, فنظر الیہا,
تو دیکھا واپس آئے فقال اے رب اے میرے پروردگار وہ عزت کا قسم آپ کی عزت کی لقد خشیت اللہ یبقى احد الا دخلها مجھے لگتا ہے کہ ایک بھی نہیں بچے گا ساری اسی میں جائیں گے ساری اسی میں تو معلوم کیا ہوا فرمایا کہ اسلام جو ہے اسلام کے احکامات جو ہے یہ آدمی کے نفس کے اوپر جو ہے وہ شاخ ہیں آدمی کا جی نہیں چاہتا ہے وہ جی چاہتا ہے کہ بس یہی تماشیں اور رنگ رلیاں میں رہیں اور فرمایا کہ اس سے یہ بھی ثابت ہوا جو آدمی ان تماشوں وماشوں میں